अस्सलाम वालेकुम। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं। अयोना ने दरवाज़ा ज़रा सा खोल कर देखा। उसे बातों की आवाज़ें सुनाई दी। दाएं तरफ कोई 20 गज दूर उसे दोनों पहरादार बातें करते हुए साए की तरह नजर आए। लड़की दरवाजे में से सर निकाल कर उन्हें देखती रही। पहरेदार वहां से जरा परे हट गए। लड़की दबे पांव बाहर निकली और उस इमारत की ओट में हो गई। आगे घाटी उतरती थी। वो बैठ गई और पांव पर सिरकती घाटी उतर गई। अब उसे पहरादार नहीं देख सकते थे। उसे मालूम था कि मुसलमानों का कैंप कहाँ है और उसे ये भी मालूम हो चुका था कि अब यह कैंप कैद खाने से मेहमान खाना बन गया है। इसलिए उसे यह खतरा नहीं था कि वहां कोई संतरी उसे रोक लेगा। वो बाप को मिलने जा रही थी जिसका उसे सिर्फ नाम मालूम था। वो तेज तेज जा रही थी कि उसे पीछे किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। उसने पीछे देखा मगर कोई नजर न आया। इस आहट को वो अपने कदमों की आहट समझकर चल पड़ी, लेकिन ये किसी और की आहट थी। एक तनोमंद आदमी वहीं से उसके पीछे चल पड़ा था जहां से वो घाटी उतरी थी। एवना को ये आहट एक बार फिर सुनाई दी। वो रुकी ही थी कि उसके सर और मुंह पर कपड़ा आन पड़ा। पलक झपकते कपड़ा बंद गया और दो मजबूत बाजुओं ने उसे जकड़कर उठा लिया। वो तड़पी मगर तड़पना बेकार था। रात तारीख थी और ये इलाका गैर आबाद था। जरा आगे जाकर उसे एक कंबल में लपेटकर गठड़ी की तरह उठा लिया गया। वो एक नहीं दो आदमी थे। आधे घंटे के बाद उसे उतार कर खोला गया। वो एक कमरे में थी जिसमें 2 दिए जल रहे थे। वहाँ 4 आदमी थे। उसने सबको बारी बारी हैरत से देखा और कहा, तुम लोग अभी यहाँ हो और आप गेराल्ड, आप भी यही हैं? हम जाकर आए हैं, गेराल्ड ने जवाब दिया, तुम सबको यहाँ से निकालने के लिए। अच्छा हुआ कि तुम मिल गई। ये वो 40 सलीबी थे जिन्हें करक से इस काम के लिए भेजा गया था कि जासूस लड़कियां जो मुसलमानों के कब्जे में रह गई हैं उन्हें वहां से निकालें और शोबक में अपने जासूस रह गए हैं इन्हें वहां मुनज़्ज़म करें और अगर मुमकिन हो तो वहां तखरीबकारी भी करें। तखरीबकारी में एक काम यह भी था कि अस्तबल में दाखिल होकर जानवरों के चारा में जहर मिलाएं, रसद को आग लगाएं और फौजियों के लंगर खाने में भी जहर मिला सकें तो कोशिश करें। इस ग्रोह का कमांडर गेराल्ड नाम का एक बरतानवी था जो तबाहकार जासूसी का माहिर समझा जाता था। अयोना उसे बहुत अच्छी तरह जानती थी। उसे देखकर अयोना का खून नफरत और इंतकाम के जोश से खोल उठा, लेकिन वो फौरन संभल गई। ये मौका नफरत के इजहार का नहीं था। गेराल्ड तो ऐसा गुमान भी नहीं कर सकता था कि एयोना बिल्कुल बदल गई है। उसने एयोना से पूछा कि वो कहाँ जा रही थी। एयोना ने कहा कि उसे फरार का मौका मिल गया था, इसलिए वो फरार हो रही थी। गेराल्ड ने उसे बताया कि वो छापा मार जासूसों का एक ग्रोह करक के मजलूम मुसलमानों के बहरूप में यहाँ लाया है। इन दिनों शोबक के हालात ऐसे थे कि ये ग्रोह आसानी से एक ही ग्रोह की सूरत में शहर में आ गया था। जंग की वजह से लोग आ जा रहे थे। इर्द गिर्द के देहात के मुसलमान भी शहर में आ रहे थे। इसी धोखे में ये ग्रोह भी आ गया। शहर में पहले से जासूस मौजूद थे। उन्होंने पूरे ग्रोह को पसे पर्दा कर लिया। गेराल्ड ने एयोना को बताया कि वो 2 रातों से उस मकान को देख रहा है जिसमें लड़कियां हैं। इस जगह से वो अच्छी तरह वाकिफ था। ये उन्हीं की बताई हुई थी। रात को वो देखने जाता था कि पहरादारों की हरकत और मामूल क्या है। ये बड़ा अच्छा इत्तेफाक था कि उसे एयोना मिल गई। एयोना ने उसे बताया कि लड़कियों को निकालना आसान नहीं, ताहम निकाला जा सकता है। रात को ही सकीम तैयार हो गई। एयोना ने गेराल्ड को बताया कि लड़कियां खुले कमरों में हैं जो कैद खाना नहीं, पहरादार सिर्फ 2 हैं। इस किस्म की और भी बहुत सी तफसीलात थीं जो एयोना ने इन्हें बताई। ये भी तय हो गया कि लड़कियों को निकालने के लिए कितने आदमी जाएंगे और बाकी आदमी कौन से मकान में जमा होंगे। इस सकीम के बाद एयोना ने यह तजवीज पेश की कि उसे वापस चले जाना चाहिए, क्योंकि उसकी गुमशुदगी से लड़कियों पर पहरा सख्त कर दिया जाएगा, जिससे ये मुहिम नामुमकिन हो जाएगी। गेराल्ड ने एयोना की यह तजवीज पसंद की और उसे अपने साथ ले जाकर उसकी रिहाइशगाह के करीब छोड़ गया। एयोना को बाहर से आते देखकर पहरादारों ने उससे बाज़पुर्स की। उसने ये कहकर टाल दिया कि वो दूर नहीं गई थी। पहरादार इसलिए चुप हो रहे कि ये उनकी लापरवाही थी कि लड़की निकल गई थी। दूसरे दिन अली बिन सुफियान किसी और काम में मसरूफ था। एयोना ने पहरादारों से कहा कि वो उसे अली बिन सुफियान के पास ले चले। उन्होंने ये कहकर इनकार कर दिया कि यहाँ उसके बुलाने पर कोई नहीं आएगा, बल्कि उसकी जब जरूरत होगी तो उसे बुलाया जाएगा। एयोना ने बड़ी मुश्किल से पहरादारों को कायल किया कि वो किसी और को बताए बगैर मरकजी कमान के किसी फर्द तक ये पैगाम पहुंचा दें कि निहायत अहम और नाजुक बात करनी है। उसने पहरादारों से कहा कि अगर उन्होंने उसका पैगाम ना पहुंचाया तो इतना ज्यादा नुकसान होगा कि पहरादार इस कोताही की सजा से बच नहीं सकेंगे। पहरादारों ने पैगाम भिजवाने का बंदोबस्त कर दिया। अली बिन सुफियान ने पैगाम मिलते ही लड़की को बुला लिया। इसके बाद लड़की कमरे में वापस नहीं आई।
رات کو جب شوبک کی سرگرمیاں سو گئیں اور شہر پر خاموشی طاری ہو گئی تو اس عمارت کے ارد گرد 8-10 سائے سے حرکت کرتے نظر آئے جہاں لڑکیوں کو رکھا گیا تھا۔ عجیب بات یہ ہے کہ دونوں پہرہ دار غائب تھے۔ 8-10 چھاپا مار خوش ہونے کی بجائے حیران ہوئے کہ پہرہ دار نہیں ہے۔ وہ آٹھوں پیٹ کے بل رینگ کر آگے آئے۔ ایونا نے انہیں بتا دیا تھا کہ لڑکیاں کون کون سے کمرے میں ہیں۔ کمروں کے دروازوں اور کھڑکیوں سے یہ لوگ واقف تھے۔ وہ چھاپا مار ایک کمرے میں داخل ہو گئے۔ باقیوں نے پرواہ نہ کی کہ وہاں پہرہ دار ہیں یا نہیں۔ انہیں یہ بتایا گیا تھا کہ پہرہ دار صرف 2 ہوتے ہیں۔ 2 پر 10 کا قابو پانا مشکل نہیں تھا۔ وہ سب لڑکیوں کے کمرے میں گھس گئے مگر ان میں سے باہر کوئی بھی نہ نکلا۔ گیرالڈ اسی مکان میں تھا جہاں وہ گزشتہ رات ایونا کو لے گیا تھا۔ اس مکان میں سکیم کے مطابق 20 آدمی تھے، باقی کسی اور عیسائی کے گھر چھپے ہوئے تھے۔ گیرالڈ بے صبری سے لڑکیوں کا انتظار کر رہا تھا۔ اب تک انہیں اس کے آدمیوں کے ساتھ پہنچ جانا چاہیے تھا۔ آخر دروازے پر دستک ہوئی۔ دستک کا یہ طے شدہ خاص انداز تھا۔ گیرالڈ نے خود جا کر دروازہ کھولا۔ یہ مکان پرانے دور کی قلعہ نما حویلی تھی جس میں ایک امیر کبیر عیسائی رہتا تھا۔ گیرالڈ نے جو ہی دروازہ کھولا اسے کسی نے باہر گھسیٹ لیا۔ فوجیوں کا ایک ہجوم دروازے میں داخل ہوا۔ ان کے ہاتھوں میں لمبی برچیاں تھیں۔ فوجی تیز اور تند سیلاب کی طرح اندر چلے گئے۔ ایک وسیع کمرے میں بیٹھے ہوئے 20 صلیبی چھاپا مار جاسوسوں کو سنبھلنے کا موقع نہ ملا۔ ان سے ہتھیار لے لیے گئے اور انہیں گھر کے مالک اور اس کے کنبے سمیت باہر لے گئے۔ ایسا ہی ہلہ اس مکان پر بھی بولا گیا جہاں باقی صلیبی چھاپا مار تیار بیٹھے تھے۔ یہ دونوں چھاپے بیک وقت مارے گئے۔ اسی رات 10-11 مکانوں پر چھاپا مارا گیا۔ یہ سرگرمی رات بھر جاری رہی۔ مکانوں کی تلاشی لی گئی اور صبح کے وقت علی بن سفیان نے سلطان ایوبی کے سامنے جو لوگ کھڑے کیے ان میں ایک تو گیرالڈ اور اس کے 40 چھاپا مار تھے اور تقریباً اتنی ہی تعداد ان جاسوس اور تخریب کاروں کی تھی جنہیں دوسرے مکانوں سے گرفتار کیا گیا تھا۔ ان مکانوں سے جو سامان برآمد ہوا اس میں بے شمار ہتھیار، زہر کی بہت سی مقدار، تیروں کا ذخیرہ، آتش گیر مادہ اور بہت سی نقدی برآمد ہوئی۔ یہ کارنامہ ایونا کا تھا۔ اس نے گیرالڈ کے ساتھ سکیم بنائی تھی اور اس نے ان تمام جاسوسوں کے ٹھکانے معلوم کر لیے تھے جو شوبک میں چھپے ہوئے تھے۔ گیرالڈ کو اس پر کلی اعتماد تھا۔ ایونا رات کو ہی واپس آ گئی اور صبح اس نے تمام تر سکیم علی بن سفیان کو بتا دی اور جاسوسوں کے ٹھکانوں کی بھی نشاندہی کر دی۔ علی بن سفیان کے جاسوس دن کے وقت سارے ٹھکانے دیکھ آئے تھے۔ شام کے وقت سلطان ایوبی کے خصوصی چھاپا مار دستوں کو ان ٹھکانوں پر چھاپا مارنے کے لیے بلایا گیا تھا۔ لڑکیوں کو کمروں سے نکال کر کہیں اور چھپا دیا گیا تھا۔ ان کی جگہ ہر کمرے میں 3-3 چھاپا مار بھیج دیے گئے۔ جو ہی چھاپا مار لڑکیوں کو اپنے ساتھ لینے کے لیے کمروں میں داخل ہوئے مسلمان چھاپا ماروں نے انہیں پکڑ لیا۔ اس طرح شوبک میں صلیبیوں کی تقریباً تمام جاسوس اور چھاپا مار پکڑے گئے۔ ان میں سب سے زیادہ قیمتی گیرالڈ تھا۔ تمام کو تفتیش اور اس کے بعد سزا کے لیے قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ ایونا نے ان تمام مسلمان سرکردہ شخصیتوں کی بھی نشاندہی کر دی جو قاہرہ میں سلطان ایوبی کے خلاف سرگرم تھے۔ حشیشین کے ہاتھوں سلطان ایوبی اور علی بن سفیان کو قتل کرنے کا جو منصوبہ تیار کیا گیا تھا وہ بھی ایونا نے بے نقاب کیا اور سلطان ایوبی سے کہا اب تو آپ کو مجھ پر اعتماد آ جانا چاہیے۔ وہ منظر بڑا ہی جذباتی اور وقت انگیز تھا جب اماد کو بتایا گیا کہ ایونا اس کی بہن ہے اور جب بہن بھائی کو ان کے باپ کے سامنے کھڑا کیا گیا تو جذبات کی شدت سے بوڑھا باپ بے ہوش ہو گیا۔ ہوش میں آنے کے بعد اس نے بتایا کہ اس کی بیٹی کا نام عائشہ ہے۔ سلطان ایوبی نے اس خاندان کے لیے خاص وظیفہ مقرر کیا اور علی بن سفیان کے محکمے کے لیے حکم جاری کیا کہ تمام جاسوس لڑکیوں کے متعلق چھان بین کی جائے۔ صلیبیوں نے دوسری لڑکیوں کو بھی مسلمان گھرانوں سے اغوا کیا ہوگا۔ سلطان نے حکم میں کہا کہ ان میں جو مسلمان ہیں ان کے خاندان ڈھونڈے جائیں اور لڑکیوں کو ان کے حوالے کیا جائے۔ سلطان ایوبی کی فوج بہت بڑے خطرے سے محفوظ ہو گئی۔ شوبک سے دور کے محاذ کی خبریں امید افزا تھیں لیکن فوری ضرورت یہ تھی کہ بکھرے ہوئے دستوں کو یکجا کیا جائے۔ اس مقصد کے لیے سلطان ایوبی نے شوبک کا فوجی نظام اپنے معاونوں کے حوالے کر کے اپنا ہیڈ کوارٹر شوبک سے دور صحرا میں منتقل کر لیا۔ اس نے برق رفتار قاصدوں کی ایک فوج اپنے ساتھ رکھ لی۔ اس کے ذریعے اس نے 1 ماہ میں بکھرے ہوئے دستے ایک دوسرے کے قریب کر لیے۔ اس کے بعد انہیں 3 حصوں میں تقسیم کر کے شوبک کا دفاع اسی طرح منظم کر دیا جس طرح قاہرہ کا کیا تھا۔ سب سے دور سرحدی دستے تھے جس کے سوار گشت کرتے تھے۔ ان سے 5-6 میل پیچھے فوج کا دوسرا حصہ خیمہ زن کر دیا اور تیسرے حصے کو متحرک رکھا۔ کرک میں اکٹھی ہونے والی فوج کی کیفیت ایسی تھی کہ فوری حملے کے قابل نہیں تھی۔ ادھر سلطان ایوبی نے بھرتی کی رفتار تیز کر دی اور نئی بھرتی کی ٹریننگ کا انتظام کھلے صحرا میں کر دیا۔ اس نے علی بن سفیان سے کہا کہ وہ کرک میں اپنے جاسوس بھیجے جو وہاں کی اطلاعیں لانے کے علاوہ یہ کام بھی کریں کہ وہاں کے رہنے والے مسلمان نوجوانوں کو کرک سے نکلنے اور یہاں آ کر فوج میں شامل ہونے کی ترغیب دیں۔